السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ای ایف یو حمایہ کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے اپنے تمام ممبران کو مفت اضافی تحفظ فراہم کر رہا ہے۔ یہ تحفظ اضافی 1,00,000 روپے کی صورت میں ممبران کے نامنیز کو ادا کیا جائے گا۔ یہ آفر تمام نئے اور موجودہ پلانز کے لیے ویلڈ ہوگی۔ ابھی نیچے دیے گئے لنک پر کلک کیجیے اور کرونا وائرس کے خلاف اپنا مفت اضافی تحفظ فوری حاصل کیجیے۔ جزاک اللہ خیر و احسن اللہ۔